पी लिए अपने वालिद का नमाज जनाजा पढ़ा रहा है। ये बेटा हाफिज कुरान है। कुछ नामालूम लोगों ने 9 जून को वालिद को बेदर्दी के साथ मारी और कर दिया। बेटा ये कहता है पूरी बरादरी को कि मेरे अब्बा ने ये वसीयत की थी कि मैं जब भी इस दुनिया से जाऊंगा, बेटा तुम मेरा नमाज जनाजा अदा करना, मैंने तुम्हें कुरान हाफिज बनाया है, मेरी रूह को सकून आएगा। तो आ गया है वो दिन कि अब्बा का नमाज जनाजा पढ़ाना पड़ा और मैं ही पढ़ाऊंगा, वसीयत को पूरा करूंगा। बरादरी ने कहा जैसे बेहतर लगता है करो, और फिर जोर जोर से रोने लगा। खामोश हुआ, सिसकियां लेते लेते अपने बाप का नमाज जनाजा पढ़ाया। आपको मैं यहाँ पर ये बताऊं कि अपने दिल को जरा थाम लीजिए, जरा ध्यान से सुनिए, जरा गौर से सुनिए। इसका कातिल कोई नामालूम बंदा नहीं, इसका अपना बेटा है, यही कुरान हाफिज बेटा। ये रोना, ये धोना, नमाज जनाजा पढ़ाना सब एक ड्रामा। पुलिस ने कातिल बेटे को गिरफ्तार कर लिया, इसने इकबाल जुर्म भी किया। अब इसने ऐसा किया क्यों, मामला क्या है, वजह अनात क्या है, इस पर बात करेंगे। लिया में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। करोड़लाल ईसन में फैमिली रहती है और फैमिली के जो सरबराह हैं वो राना मुख्तियार उर्फ नोशी हैं, यानी इनको प्यार से नोशी नोशी भी लोग कहते हैं। इनकी बेगम का नाम है फाखरा नौरीन। इनका एक बेटा है जिसका नाम है हाशिर। अदालत में अहलमत के तौर पर राना मुख्तियार उर्फ नोशी काम करते थे। मुख्तियार साहब ने 8वीं क्लास तक तालीम हासिल करवाई, यानी मिडिल करवाने के बाद अपने बेटे को दुनियावी एजुकेशन से हटाकर कुरान पाक हिफ्ज करने के लिए कारी साहब के पास डाल दिया ताकि ये कुरान पाक हिफ्ज करे, और बेटा भी डला। हकीकतन राना मुख्तियार एक शरीफ आदमी, एक दीनदार आदमी, एक नमाजी परहेजी आदमी थे। तो वो ये चाहते थे कि मेरा बेटा भी दीनदार बने, अच्छा बने, और इसी वजह से उन्होंने इसकी तरबियत भी वैसी की और इसको कुरान पाक हिफ्ज करने की तरफ भी डाला ताकि सीधी राह पर लगे रहें। हाशिर ने अच्छे बच्चों की तरह कुरान पाक को बकायदा हिफ्ज किया, फिर ये हाफिज साहब कहलाने लगे। सब बहुत खुश थे इस बात पर। इनके मोहल्ले में एक आदमी रहता था, उस आदमी का नाम है सज्जाद उर्फ सज्जी। अब ये जो सज्जी है ना, ये बड़ा कोई नेगेटिव टाइप का आदमी है, आवारा बैठा रहता है, काम काज नहीं करता, लड़कियों को ताड़ता है, वेला नकम है। हाशिर की उम्र 17 साल है, सज्जाद उर्फ सज्जी की उम्र है 35 साल, डबल फर्क है। सज्जाद उर्फ सज्जी और ये हाफिज यानी हाशिर, ये दोनों ऐसे आपस में खाना पीना, उठना बैठना, आना जाना, हर छोटी से छोटी बात को डिस्कस करना। अब ये बात अब्बा को जब पता चली तो अब्बा ने बड़ा मना किया। अब्बा ने कहा ना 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 बेटा, ये बड़ा गंदा आदमी है, बड़ा नेगेटिव है, तुम्हारा इसका जोड़ ही कोई नहीं है, तो तुमने इसके साथ नहीं बैठना, ये आवारा है, तुम्हारी रेपुटेशन खराब हो जाएगी। अल्लाह ने तुम्हें बड़ा अच्छा इंसान बनाया, अल्लाह ने तुम्हें सेहत तंदुरुस्ती दी, कुरान हाफिज बनाया, अब तुम ऐसे लोगों के साथ जब बैठोगे तो तुम्हारी इज्जत कोई नहीं करेगा, ये गलत बात है, तुम गलत लोगों के साथ मत बैठो। आगे से कहता है अच्छा अब्बा मैं नहीं बैठूंगा, एहतियात करूंगा। बात खत्म हो गई। कुछ दिन के बाद 1 to 5 के ऊपर बैठा हुआ सज्जाद चला रहे और ये पीछे बैठा हुआ है। बाप ने कई बार इस पर नजर डाल दी, इसको देख लिया, और फिर उस टाइम तो कुछ नहीं कहा, घर चले गए। घर जाने के बाद जब जनाब हाशिर घर आया तो पकड़ लिया इसको समझाया था मैंने, तूने नहीं जाना, मुझे झूठ बोला था, तुम्हें हाफिज किस लिए बनाया था, इसलिए कि तुम आवारा लड़कों के साथ बैठो, इसलिए कि तुम नाम बदनाम करो, इसलिए कि रेपुटेशन और इमेज सारे का सारा इस मोहल्ले में जगह जगह हमारा तबाह हो जाए, क्या इस दिन के लिए मैंने इतनी मेहनत की थी। और फिर पकड़ के इसकी खूब फेंटी लगाई, पिटाई की। हाशिर ने कहा आखिरी दफा ये जिंदगी की गलती है, आज माफ कर दो, आइंदा नहीं देखोगे, ये पहली और आखिरी गलती, माफ कर दो, माफ कर दो। खैर बाप ने छोड़ दिया। अंदर ही अंदर जैसे ही बाप ने छोड़ा, कुछ देर के बाद ये सोचने लगा सज्जी को तो छोड़ नहीं सकता, इसका कोई बंदोबस्त करता हूँ। बड़े ध्यान से गौर से सुने कि जराए मुझे ये बताते हैं कि सज्जी और हाशिर इनका आपस में गलत ताल्लुक था, उठना बैठना गलत था। इसने ये सोचा कि अब करूं क्या, यही दिन रात इसके दिमाग में चल रहा है। 9 जून को जब ये घर आया तो कहने लगा अब्बा आप कह रहे थे ना कि
بڑے سستے اور اچھے بکرے لیتے ہیں کہیں سے ڈھونڈ کے ان کو پالیں گے. تو میں نے دیکھا ہے کہ ایک آدمی ہے وہ یہ نہر کے پاس نا بیٹھا ہوتا ہے بکرے بکریاں لے کے, اور بڑے سستے ہیں. تو آئے نا وہاں چلتے ہیں, جا کے دیکھ کے آتے ہیں, تو آپ کو سمجھ آئیں گی تو آپ لے لینا. ہم رکھنا تو چاہتے تھے نا ابا, مجھے نظر آیا تو میں نے کہا چلو میں آپ کو بتاؤں, چل دیکھ کے آتے ہیں. پھر والد صاحب بیٹھے پیچھے اور حاشد نے بائک چلائی, دونوں راجن شاہ نہر چلے گئے, جا کے بریک لگائی. اب ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں, رات کا ٹائم ہے, 9 بجے کا. والد صاحب کہہ رہے ہیں یار ادھر تو بندہ نا بندے کی ذات ہے, سنسان ہی سنسان ہے, تو یہاں تو نے کہا دیکھ لیا جانور بکرے اور بکریاں, مجھے تو نہیں نظر آ رہے. بیٹا کیا کہتا ہے ابا ادھر ہی تھا, میں ابھی دیکھ کر گیا تھا, ابھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی. یہ چند سیکنڈز میں بات اور ٹائم کو کور کرنے کے لیے اس نے کچھ الفاظ بولے ہیں. اتنے میں یہ پسٹل لگا کے آیا تھا, ریڈی کر کے لوڈ کر کے نکال لی, ٹس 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 مار دی باپ کو. باپ بیچارہ زمین پہ گر گیا, اور پھر اس کی جیب سے سارے پیسے نکالے, موبائل نکال لیا, وہیں پہ اس کو پھینکا اور خود یہ سب لے کے چلا گیا. اور بظاہر وقوع یہ بنایا کہ کوئی ڈکیتی ہو گئی ہے اس کے ساتھ, جو اس کا موبائل چیزیں چھین کے بھاگ گیا آدمی, ڈاکو. گھر جب آیا تو ماں نے پوچھا ابا کدھر ہیں بیٹا تیرے؟ کہتا ہے ماں ہم جانور دیکھنے گئے تھے نا, بکرے بکریاں. تو ابا نے پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے ابا کا, راستے میں مجھے کہتے ہیں مجھے یہاں اتار دے, تو میں نے بڑا ضروری یہ کام کرنا ہے, تو گھر چل. تو میں نے کہا ابا آؤ گے کیسے؟ تو ابا نے کہا کہ میں خود آ جاؤں گا, تم پہنچو گھر. تو میں اب گھر آ گیا ہوں. وہاں سے ایک راہگیر گزرا, اس نے دیکھا یہ کیا, یہاں تو لاش پڑی ہوئی ہے. 15 پر کال کر دی اور بھاری تعداد میں نفری موقع پر پہنچ گئی. تھانہ کروڑ کی یہ حدود تھی. اب جیسے ہی نفری آئی, 1-2 لوگ اور بھی اکٹھے ہوئے تھے. اسی ٹائم پر پولیس نے پوچھا کوئی جانتا ہے اس کو, کون ہے یہ؟ تو ایک بندے نے بتایا کہ ہاں یہ اپنا رانا مختیار ہے, پاس ہی اس کا گھر ہے, ہم جانتے ہیں اس کو, اس کے گھر والوں کا بھی پتا ہے. پھر اس کے گھر اطلاع کی گئی. ماں روتی روتی پیچھے پہنچی, بیٹا روتا روتا غشی کے دورے پڑ رہے ہیں جناب, اور پہنچ گیا. کس نے مار دیا ابا, کیا ہو گیا ابا, کیا ہو گیا؟ فل ڈرامہ. تھانے میں ساتھ ساتھ ایک مقدمہ درج کر لیا گیا, جس کی مدعیہ اس کی اہلیہ بنی فاخرہ نورین. آپ کو یاد رہے کہ یہ مقدمہ ڈکیتی پلس کا بنا. ایف آئی آر کا متن کچھ ڈیفرنٹ ہے وقوع سے. سنیے کیا لکھا ہے کہ میں شوہر کے ساتھ رشتہ دار اسحاق کے گھر جا رہی تھی. رات کا ٹائم تھا 9:15 کا. اسلحے کے زور پر 2 آدمی آئے. انہوں نے آ کر ان سے موبائل اور پیسے چھیننے کی کوشش کی. انہوں نے مزاحمت کی, مزاحمت پر انہوں نے مار دی اور وہ یہ چیزیں لے کر بھاگ گئے. یہ سب تو ہو گیا. پولیس نے اس کا پوسٹ مارٹم کروایا اور اس کے بعد حوالے کر دی بیٹے کے ماں کے. غسل شسل دیا گیا, رشتہ دار سب اکٹھے ہوئے, سب نے چہرہ دیکھ لیا, اور پھر نماز جنازہ کا ٹائم آیا. تو بیٹے نے کہا کہ میرے ابا کی یہ وصیت ہے کہ نماز جنازہ میرا بیٹا پڑھانا تم, میں نے تمہیں قرآن پاک حفظ کروایا ہے, میری روح کو سکون ملے گا, ٹھنڈ ملے گی, تو میں نے نماز جنازہ پڑھانا ہے. برادری نے کہا ضرور بیٹا پڑھاؤ, کیوں نہیں. اور پھر نماز جنازہ ادا کیا. اس کے بعد اٹھایا, اللہ اکبر, قبرستان لے گئے, دفنا دیا. اچھا, آپ پولیس جو ہے اس نے دیکھا کہ کفن دفن ہو گیا, دفنا دیا. تفتیش کا آغاز کیا اور ایک مرتبہ پھر سے تفصیل سے اس کی اہلیہ سے, بیٹے سے پوچھا جب یہ سب ہوا ڈکیتی وغیرہ آپ کہاں تھیں؟ تو بیوی نے بتایا کہ میں تو گھر پر تھی. بیٹے سے پوچھا کہ جب یہ ڈکیتی ہوئی ہے, باپ تمہارا گیا ہے, تو تم کہاں تھے اس ٹائم؟ کہنے لگا میں انہی کے ساتھ تھا, ہم جا رہے تھے بکریاں دیکھنے. اب راستے میں ابا نے یہ کہا کہ مجھے بڑا ضروری کام ہے, تو مجھے کیا اتارو, میں اس کے بعد خود گھر آ جاؤں گا, تم گھر چلے جاؤ. میں اتار کے آ گیا. اب مجھے نہیں پتا کہ پیچھے سے کیا ہوا. یہ کہنے کی دیر تھی کہ پولیس کا شک اور مضبوط ہوا. پولیس نے پھر یہ بھی پوچھا کہ کون سی جگہ پر بکرے بکریاں لگا کے چرواہا بیٹھتا ہے, کوئی آدمی بیٹھتا ہے؟ اس نے کہا یہ نہر کے پاس. اچھا ٹھیک ہے. پولیس نے اپنے طور پر ساتھ ساتھ چیک کیا کہ کیا واقعی وہاں کوئی بیٹھتا بھی ہے بندہ یا نہیں. تو جناب پتہ یہ چلا کہ نہ ادھر تو کوئی بندہ بیٹھتا ہی نہیں ہے, ایسا چکر ہی کوئی نہیں ہے. پولیس نے اس کو کہا کہ تھانے چلنا ہے, ضروری ہے اس کیس کے لیے. تھانے لے گئے. وہاں لے جا کے جب ٹیکنیکل سوال پہ سوال کیے تو موصوف بول پڑے, بریک ہو گئے, اور پھر اقبال جرم کیا پہلے کہ میں نے ہی کیا ہے. اب پولیس نے یہ بھی پوچھا کہ وجہ کیا ہے کرنے, کیوں تم نے باپ کو مارا, تم قرآن حافظ ہو, تمہیں تمہارے باپ نے قرآن حافظ بنایا, اور تم نے کیا کیا؟ تو اس نے یہ جواب دیا
کہ میرے والد صاحب مجھے سجی کے ساتھ پھرنے نہیں دیتے تھے، منع کرتے تھے، اور سجی کو میں چھوڑ نہیں سکتا تھا، میرا اس کے ساتھ بڑی اچھی دوستی تھی۔ پولیس نے جب اس نے اقبال جرم کیا، اس کو تو گرفتار کر لیا، پھر پولیس نے سجی کے گھر ریڈ کیا اور سجی کو بھی گرفتار کر کے تھانے میں لے آئے۔ اب جناب جاننا یہ ہے، پولیس کا کہنا ہے کہ سجی کا قتل میں کتنا کردار ہے، یہ ہم چیک کر رہے ہیں۔ جتنا کردار ہوگا اس حساب سے اس کو سزا ملے گی۔ یہاں تک یہ کیس سٹینڈ کرتا ہے۔ تہمینہ شیخ کا ایک کویسچن ہے اینڈ پر، ویسے تو میسج ہوتا ہے لیکن آج کویسچن چھوڑ کے جاؤں گی اس ولاگ میں۔ آج سے کچھ مہینوں کے بعد میں یہ جاننا چاہوں گی، آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے، میرے سوال کا جواب